गाड़ी खड़ी है, गाड़ी का नंबर है 34 20, उसका ड्राइवर गाड़ी के पास पहुंच गया, 34 भी गाड़ी का देखा। عبادت میں اضافہ کیجیے سارے مالک ہم سب کی حاضر بارگاہ معصومی ہمارے بھائی مرحوم مقبول جناب چوہدری غزل سر پاس گوندل کے جاتے اور اس پروگرام کے بانیان کے اللہ رزق اور عزت اضافہ صورت حال اس قسم کی ہے کہ مجلس آخری لمحات میں ہے اور تقدیر مولوی پہ مولوی لے آئی میں مجلس کی مجبوری سمجھ رہا ہوں جہاں جناب مختار کھوکر صاحب جیسے سریلے سے موجود ہوں وہاں مسلسل پہ سورہ بندوں کا پڑھنا اچھی جگہ لیکن میں بوجھ بننے کا عادی نہیں آپ کی سوچوں سے جلدی میں نے گفتگو تمام کرنی ہے کیونکہ برسیز ہے ہمارے بھائی کی اور برسی کا تعلق موت سے ہوتا ہے اور موت اور مذہب نہیں دیتا میرے فکر کے آپ نے دھیان چھوڑ پنڈ مسلمانوں کا ہے علاقہ مسلمانوں کا ہے موت مذہب نہیں دیتا جو اللہ کو مانتے ہیں وہ بھی مر جاتے ہیں جو اللہ کو نہیں مانتے ہیں وہ بھی مر جاتے ہیں قرآن مجید میں اللہ نے موت کے ذکر میں بروج مشاہدہ الفاظ استعمال کیے ہیں خدا کہتا ہے کہ مضبوط قلعوں میں بھی بندہ چھپنا چاہیے تو موت سے بچ سکتا ہے نہ چھپ سکتا ہے شام ہونے کو ہے لیکن میرا ایمان ہے موسموں کا اثر وہ لیتے ہیں جن کے مرشد موسم ہیں آپ ذرا تھوڑی زحمت فرما دیں بہت شکریہ مالک صاحب قدرت کہہ رہی ہے کہ مضبوط قلعوں میں بھی بندہ موت سے چھپ نہیں سکتا ذمہ دار مجمع پنچایتی بندے بیٹھے ہوئے مضبوط قلعے میں نہیں کہہ وہ قلعے کتنے مضبوط ہوں گے جنہیں اللہ مضبوط سمجھتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے مضبوط قلعوں میں بھی بندہ چاہے کہ میں موت سے بچ جاؤں بہت شکریہ آپ چپ رہے تو پھر بھی بات میں ٹھیک ہی کر رہا ہوں آپ بول پڑے بات پھر بھی میں صحیح کر موت طاقت رہے بولو میرے ساتھ بچوں موت طاقت رہے اور یہ واحد مسئلہ ہے جس میں سارے مسلمان اکٹھے ہیں کہ موت طاقت رہے موت پاورفل ہے میں تیسری دفعہ پھر کہہ رہا ہوں موت طاقت رہے فکر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اپنی ساری طاقت کے باوجود موت شخص کو مار سکتی ہے شخصیت کو نہیں مار سکتی ہے در زحمت فرمانے آج حکیم صاحب بہت زیادہ موت شخص کو مار سکتی ہے شخصیت کو نہیں مار سکتی
میں پھر کہہ رہا ہوں شخص کو مار سکتی ہے لیکن میری طرف شخصیت کو نہیں مار سکتی. مجھے نہیں پتا دیوبال میں مذہب کتنے ہیں, مجھے نہیں پتا دیوبال میں مسئلہ کتنے ہیں. اولاد رسول ہونے کے ناطے کیمروں کی موجودگی میں مسلمانوں کو مشورہ دے رہا ہوں, مذہب اپنا رکھو, مسلک اپنا رکھو, فرقے اپنے رکھو, لیکن اپنے ذہن میں آل محمد کی محبت کو جگہ دے لو. کائنات میں آل محمد کا قبیلہ واحد قبیلہ ہے جو شخص کو شخصیت بنا دیتا ہے. آپ جیے, آپ زندہ ہو, سلام. آل نبی کا قبیلہ کائنات کا واحد قبیلہ ہے جو شخص کو شخصیت بنا دیتا ہے. اگر زندہ رہنا چاہتے ہو آل محبت کی محبت کو سجنوں میں, میں تم سے یہ نہیں کہہ رہا بندے مجلس والی گلی بدل جاتے ہیں. میں نے حساب سے کہا یار جس قبیلے میں نمازوں میں درود پڑھتے ہو انہی کے ذکر کی مجلس ہے, تو مجلس میں کیوں نہیں آتے؟ کہنے لگے جی بڑا جی چاہتا ہے لیکن ہمارے بزرگوں نے بتا رکھا ہے کہ جو بندہ مجلس میں بیٹھ جائے وہ کبھی نہ کبھی شیعہ ہو جاتا ہے. کہاں ہے آپ رحمت سنا؟ بندے اس خوف سے مجلسوں میں نہیں آتا کہ کہیں ہم کبھی نہ کبھی میں. میرے مسلمانوں سے اپیل ہے اپنے ڈر ختم کرو. ہمارا کوئی پروگرام نہیں ہے نئے بندے شیعہ کرنے کا, اسی اگلے سنبھالتے پھرنے. نہیں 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 باریک بار میں آپ میرا خیال تھا, اگر ایسی باتیں سرگوتا والوں نے نہیں سمجھنی تو وزیرستان والوں نے سمجھنی. اور ہم یا علی متوجہ یار ممبر پر کیمروں کی حکیم صاحب کیمروں کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں دربار کے جج ازداری کے حوالہ سے جج چہرے موجود ہیں. میں نے بیٹھک میں بات نہیں کی ہم نئے بندے شیعہ نہیں کرنا چاہتے. ہم نے نئے بندے شیعہ کر کے کرنا ہی کیا ہے؟ اگر پرانے شیعہ پوچھتے پھرے کہ ولایت علی کی گواہی دینی چاہیے یا نہیں دینی, سنبھال کے اپنے باپ دادے کے دین کو سینے سے لگا کے رکھو اپنے مذہب سے. مدرسے تجھے شیعہ کرنے کے لیے نہیں بولتی, مجلسوں میں ساکر اور علماء اس انداز میں آلے نبی کے حق میں جو دلائل دیتے ہیں وہ صرف اس لیے دیتے ہیں کہ زندگی کم ہے, کل تو کہیں میدان حشر میں جا کے یہ نہ کہہ سکے کہ مجھے بتایا کسی نے نہیں. لہذا یہ اس لیے کہ علماء ساکرین کی مجلسوں کا مقصد تمہیں شیعہ کرنا نہیں ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں, چوتھی دفعہ کہہ رہا ہوں, جس مذہب سے ہو اسی پہ رہو. ایسے مجھے پہلی دفعہ دیوان میں آ کے پتا چلا ہے بندے سو بھی سکتے ہیں اور سوتے میں دار بھی. یہ ہر جگہ نہیں ہوتا ہے, اپنا کرم ہے مالکوں کا. بہت شکریہ. لکھ رہا مجمع جیتے جا رہے چہرے نورانی روحانی ماحول ہے. مالک ہمارے بھائی کے درجات بلند فرمائے اور مالک اس کے اہل خانہ کو زندگی میں کبھی کسی مصیبت اور پریشانی میں کبھی نہ ڈالے. مالک ان کے رزق اور عزت میں اضافہ ہوگا. بابا جی سید شبیر حسین شاہ جی بہت خوبصورت مصحف کے والد سے نام ہے میرے بعد وہ بھی تشریف فرما ہے, ملک صاحب بھی موجود ہے. بڑی جلدی بات آپ کی سوچوں سے بھی جلدی بات کر رہا ہوں. جب ناظرین زیادہ بیٹھے ہوئے ہوں تو مولوی لمبا پڑھتا اچھا ہی نہیں. میرا تعلق کیونکہ مبلغ اعظم مولانا اسماعیل صاحب قبلہ مالک ان کے درگاہ پہ آ رہی ہے تقریباً وہ بارشوں کی بات کا ہے. ایک زمانہ ایسا تھا, سرگودے والے اس بات کو زیادہ سمجھیں گے, ایک زمانہ ایسا بھی آیا تھا کہ شیعہ مولوی ہی ذاتلوں کی مخالفت ہوئی بہت آگے تھی, اور اس زمانے میں مولانا اسماعیل صاحب نے ذاکروں کی وکالت ہو نصرت الذاکرین کے نام سے ایک کتاب لکھی. نصرت الذاکرین مولانا اسماعیل صاحب کی لکھی ہے, خدا کی قسم ذرا آپ ذہن میں لائیں. سارے شیعہ مولوی کلے پڑھتے تھے ذاکروں کے, یہ پڑھتے ہیں وہ پڑھتے ہیں یہ ہے نہیں تو پھر ان کے بائیکاٹ کر دو ممبر آلے نبی پہ. اور وہ مبلغ اعظم حالات میں
ذاکروں کے اندر پوری کتاب دلائل سے معصومین کی روایتوں سے جب وہ لکھ رہی تو مولوی کہنے لگا مولوی اسماعیل یا تو تم ذاکر ہوگا پھر ذاکروں کے گروپ میں ہوگا ذاکروں کی حمایت کرتا تم مولوی ہو کے حمایت ذاکروں کی کیوں کرتا ہے تو مولانا اسماعیل نے فکرا کہا کہ بولے فرماتا ہے میں مولوی ہو کے ذاکروں کی حمایت اس لیے کرتا ہوں کہ مولوی تو ہر خطے میں مل جاتا ہے شیعوں کے کسی اور مذہب میں نہیں ہے اور قبلہ نے بات کی قبلہ نے مکمل اعتماد کے ساتھ قبلہ نے بات کو علماء کرام سے کہی قبلہ فرماتا ہے مولوی ہر مذہب میں ذاکر سے شیعوں کے کیوں نہیں ہے حالانکہ ذاکر کا معنی ذکر کرنے والا ہے ذکر تو ہر بزرگ کی ہوتے ہیں جمعہ جماعتوں میں ذکر مسجدوں میں نہیں ہوتے دنیا ذکر کر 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 تھک گئی ہے ذاکر نہیں بن سکتے اوپر لگ یاد نے کہا اس لیے کہ محمد عربی کا فرمان ہے ذکر والی کی نہیں بات ذکر علی کا عبادت ہے جب کسی اور کا ذکر عبادت ہی نہیں ذاکر کیسے بن رہے ہیں بہت شکریہ بہت شکریہ صرف اتنی بات پوچھ رہا ہوں اور ان سے پوچھ رہا ہوں جنہیں پوچھنے والا کوئی اس سے پہلے سلطانی صاحب نے بڑی بات خوب بات کہی کہ حالات ایسے ہیں کہ اب شیعہ سنیوں کو ایک صفحے پہ آنا پڑتا شیعوں کا ماتم ہی خطرے میں نہیں قوالیاں بھی خطرے میں پڑ جائیں شیعہ سنیوں اپنے رونے رنجے سے ختم کر کے ایک پلیٹ فارم پہ آ جاؤ کیونکہ شیعہ سنی ایک ہی ندی کے کنارے ہیں ایک ہی آسمان کے تارے ہیں ایک ہی گلشن کے پھول ہیں کیونکہ دونوں عاشق رسول ہیں حالات اس نگر کے ہیں جو بین الاقوامی صورت حال ہے اور پھر سعودیہ کو تو پتہ ہی نہیں چل رہا کہ سعودیہ کے ساتھ بن کیا رہا ہے اس نے پوری زندگی ملک صاحب سلطان صاحب سعودیہ نے پوری زندگی ڈالر درہم دینار شاہی مدد کی مخالفت پر خرچ کر دیے اور اب جب صورتحال بگڑتی نظر آئی تو ہماری اس فوج سے مدد مانگتا پھر رہا ہے جس فوج کا نشان ہی نشان ہے متوجہ فرمان والو آپ جی آپ سنتا ہوں چلا بہت شکریہ مالک آپ کی محنت صرف اتنی اپیل ہے ہم تمہیں شیعہ کرنے کے لیے مدد سے عزاداری پتا نہیں کرتے آخر لفظ میں کہہ رہا ہوں جس مذہب پہ ہو اسی پہ رہو جنہیں مان رہے ہو انہیں جنہیں مان رہے ہو انہیں مانتے رہو لیکن اپنے ٹیڑوں پہ بیٹھ کے سوچو اپنی حویلیوں میں بیٹھ کے سوچو اپنے مکانوں کی چھتوں پہ بیٹھ کے سوچو اپنی دکانوں کے تھڑوں پہ بیٹھ کے سوچو جنہیں مان رہے ہو کیا ان کا نام اللہ کی نماز میں لے سکتے ہو جو اللہ کی نماز میں نام ہے تو اپنی نماز وصول نہیں کرتا ہم نے عزت کی ہے بزرگوں کا دین کی ہم نے احترام کیا ہے بزرگوں کا دین کا لیکن میں یقین اور اعتماد سے دوستان ماحول میں منت کر رہا ہوں خدا نے اپنے مذہبوں پہ بے شک رہا ہو لیکن کل رسول اللہ کے دربار میں جانا ہے جو جس کے مقام ہے تجھے اس کے مقام دینا پڑے گا صحابہ کرام کا اپنا مقام ہے اولاد محمد کا اپنا مقام ہے صحابہ کو صحابہ کے مقام کو میری طرف دیکھو میری چار صحابہ کو صحابہ کے مقام کو اولاد کو اولاد کے مقام کو کیا ڈیرے کے نوکر میں اور ڈیرے کے بیٹے میں فرق ہی نہیں ہے صحابہ کو صحابہ کا درجہ دیا جائے اولاد محمد کو اولاد محمد کا درجہ دیا جائے یہ فرق قیامت تک رہے گا صحابی عرش پہ بھی بیٹھ جائے تو ناکر محمد کا ہے حسین مٹی پہ بھی بیٹھا رہے تو بیٹھ
بچہ نہیں سمجھے. نادان بچہ وہ ہے جن کے دل وچ ولایت امیر المومنین نہیں. علی عسکری نو ماں نے ناد علی پڑھ کے دودھ پلایا اور بہت بڑے باپ عالم باپ کا بیٹا ہے, جہل باپ کا بیٹا نہیں ہے. سارے تے بچہ بھی جہل نہیں ہوتا, ایک ان پڑھ کا بھی بیٹا اگر شیعہ ہے ان پڑھ ہے اس پڑھے لکھے نہیں ہے, ایمان ان پڑھے لکھے بندے نال مقابلہ کر سکتے ہیں. تو ان کوئی مسئلہ بنے امام زمانہ دے نال رابطہ کرو, اس وقت تو جواب مل سی. ایک پڑھے لکھے باپ کا بیٹا ہے اور سارا فخر ہے ان شاء اللہ. بچہ نہیں سمجھنا یہ مجمع جی چھت نال نہ جائے تو پھر پڑھن کا فائدہ ہی کوئی, لیکن سننا ہے جوان ہو کے سونا جی یہ ٹرائی بیماریاں میں تو میں علاج کر لوں تو سارا کا جواب دینا تسلی دے والے ممبر. پہلی بیماری ہے شرک, دوسرا کفر, تیسری منافقت, تری بیماری یہ نہیں اگر رہ جائے تو سزا ہے جناب منہ کے بعد جہنم, اگر وہ بیماری نہیں ہے تو پھر پروٹوکول نال سے جنت. نعرہ تکبیر صاحب لاہور ذکر محمد والے محمد کی شہادت حاصل کریں جی 25